کے شہر کے جلووں سے خوب روشن ہے، رضا کے شہر کے جلووں سے خوب روشن ہے، رضا کے شہر کے جلووں سے خوب روشن ہے، کتاب کا عنوان مشاہد ملت، تیری کتاب کا عنوان مشاہد ملت، رضا کا نہیں یہ رتابہ مشاہد ملت، رسول پاک کے غدار اب بھی خائف ہیں، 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 تھے ان کے قصر پہ توفان